बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफसाद। आज के प्रोग्राम का ब्रेक डाउन पहले आपको बता दें कि प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी की तरफ से ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल के तनाजुर में जारी करदा बयान के बाद पैदा होने वाली आईनी और कानूनी हैसियत पर बात करेंगे। सवाल उठाएंगे कि सदर पाकिस्तान के पास आईनी तौर पर क्या ऑप्शंस मौजूद होती हैं, जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में टीटीपी और पीटीएम की तरफ से रियासत मुखालिफ मुहिम पर बात की जाएगी और देखेंगे कि रियासत दुश्मन अनासिर से कैसे निपटा जाना चाहिए। प्रोग्राम का तीसरा हिस्सा हमारा एडिटोरियल होता है सादिया स्टेक के नाम से, जिसमें जिक्र होगा कि क्या पाकिस्तान और भारत के माबैन मुशर्रफ मनमोहन जैसा कोई अमन प्लान नाफिजुल अमल हो सकता है। अब प्रोग्राम के पहले हिस्से की तरफ आते हैं। पाकिस्तान के सियासी माहौल में मजीद तनाव उस वक्त देखने में आया जब सदर पाकिस्तान की तरफ से सोशल मीडिया पर जारी करते हुए ये बयान दिया गया कि अल्लाह गवाह है, मैंने ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर दस्तखत नहीं किए। सदर पाकिस्तान का कहना है कि मैं इन बिलों से इत्तफाक नहीं करता। मैंने अपने अमले को कहा कि बिल को बगैर दस्तखत वापस भेजें और फिर मैंने अमले से कई बार तस्दीक भी की, मगर आज मालूम हुआ कि मेरे अमले ने मेरी मर्जी और हुक्म को नहीं माना। सोशल मीडिया पोस्ट में सदर पाकिस्तान का मजीद कहना है कि अल्लाह सब जानता है, मैं इन सब से माफ़ी मांगता हूँ जो इन बिल्स से मुतासिर होंगे और मैंने इन बिल्स पर दस्तखत नहीं किए। यहाँ पर आपकी आधानी के लिए बताते चलें कि गुज़श्ता रोज़ ये खबर सामने आई कि सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट और आर्मी एक्ट तरमीमी बिल पर दस्तखत कर दिए हैं, जिसके बाद दोनों बिल्स कवानीन बन चुके हैं। सदर पाकिस्तान का आज का ये ट्वीट पाकिस्तान की आईनी तारीख में एक अनोखा ही वाक़या है। वज़ारत कानून ने सदर पाकिस्तान के ट्वीट पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 75 के मुताबिक अगर सदर पाकिस्तान को कोई बिल भेजा जाता है तो सदर के पास दो ऑप्शंस होते हैं, एक ये कि बिल पर दस्तखत करें या 10 दिन के अंदर बिल को एतराज़ात लगाकर पार्लियामेंट को वापस भेज दें, और फिर अगर पार्लियामेंट दूसरी बार भी सदर को वापस भेजे तो अगेन 10 दिन के अंदर ही मंजूर करना होता है। अगर दस्तखत ना करें सदर साहब तो फिर बिल 10 दिन के अंदर ऑटोमेटिकली कानून बन जाता है। आइन का आर्टिकल 75 सदर मुमलिकत को कोई तीसरा ऑप्शन फराहम नहीं करता। सवाल पैदा होता है कि सदर मुमलिकत ने 10 दिन के अंदर एतराज़ात लगाकर बिल वापस क्यों नहीं भेजे, हालांकि माजी में ऐसे वापस भेजे गए तमाम बिल्स का चर्चा खुद सदर साहब सोशल मीडिया पर करते रहे हैं। सदर का ये कहना कि स्टाफ को बिल वापस भिजवाने का कहा इंतहाई हैरान कुन है। सदर मुमलिकत ने सोशल मीडिया पोस्ट में किसी स्टाफ का नाम का जिक्र क्यों नहीं किया, और अगर वाकई ऐसा था तो अपने अमले के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की? क्या इसके बाद भी सदर को अपने ओहदे पर बरकरार रहना चाहिए? ये वो अहम सवाल जो इस सेगमेंट में हम उठाएंगे, और इस सेगमेंट में हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब। बहुत बहुत शुक्रिया तारड़ साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा, ये जो सदर साहब बयान दे रहे हैं कि उनको पता ही नहीं चला, वो बार बार कहते रहे अपने स्टाफ को कि वापस भिजवा दें, और उनको आज पता चला कि जनाब ये तो ऐसा हो गया, ये तो कवानीन बन गए हैं और उनके दस्तखत के बगैर ही बन गए हैं। 27 घंटे से खबर चल रही थी, लेकिन 27 घंटे के बाद आज उनको ये होश आया। बहुत शुक्रिया सादिया। देखिए, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, उनका जो ओहदा है वो सरबराह मुमलिकत का है और बहुत सी एहतियातें हैं जो उन्हें बरतनी चाहिए। मैं तो पहले भी कई दफ़ा कह चुका हूँ कि वो रियासत के आइनी सरबराह बने, किसी जमात के तर्जुमान ना बने, और इसीलिए हम कहते हैं कि जो सदर हैं या जो गवर्नर्स हैं या स्पीकर हैं, उनके ओहदे रवायतन जो हैं पार्लिमानी जमहूरियत में वो न्यूट्रल ऑफिसर्स होते हैं, गैर सियासी ऑफिसर्स होते हैं। वो सरबराह मुमलिकत की हैसियत से उन्हें मेचोरिटी का मुजाहरा करना चाहिए था। देखिए, आइन का आर्टिकल 75 बहुत क्लैरिटी के साथ ये कहता है कि जब दोनों ऐवानों से कोई बिल पास हो जाता है तो वो असेंट के लिए सदर मुमलिकत को भिजवाया जाता है। पहली ऑप्शन तो ये है कि सदर मुमलिकत उसे असेंट कर दे तो वो फौरी तौर पे बिल बन जाता है। दूसरी ऑप्शन जो आर्टिकल 72 में कही गई, वो कहा गया कि अदर दन मनी बिल, यानी कि जो नेशनल असेंबली से बजट के रिलेटेड जो मनी बिल हैं, उनके अलावा अगर कोई बिल है तो वो 10 यौम के अंदर अंदर एक मैसेज बनाएंगे अगर वो उससे इत्तफाक नहीं करते, और उस मैसेज में वो पार्लियामेंट को रिक्वेस्ट करेंगे
کہ پارلیمنٹ اس بل کے ان حصوں کو ریکنسیڈر کرے جو ان کی نظر میں غیر مناسب ہیں یا پہ وہ اپنی رائے دینا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. اب اگر 10 روز کے اندر وہ میسج بنا کے ریکویسٹنگ دی پارلیمنٹ، ورڈ یوز کیا گیا ول سینڈ اے میسج ریکویسٹنگ دی پارلیمنٹ ٹو ریکنسیڈر دی پورشنز آف بل اور ایز اے ہول. اب جب وہ میسج لگا کے نہیں بھیجتے 10 روز کے اندر تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ بل جو ہے وہ اسینٹ کر دیا گیا ہے، کیونکہ پارلیمانی نظام میں جو قانون سازی ہے، آئین پاکستان کے تحت قانون سازی پریروگیٹو ہے پارلیمان کا، سینٹ اور نیشنل اسمبلی کا. صدر صاحب اس کا حصہ ضرور ہے اور انہیں ایک یہ سیریمونیل رول دیا گیا ہے کہ بل کی جو اسینٹ ہے، تصدیقی دستخط وہ اس پہ کریں گے. ٹھیک ہے. اور ایسا کرتے ہوئے انہیں یہ آپشن دی گئی ہے کہ اگر وہ سمجھے کسی جگہ پہ کہ اس کے کچھ حصے جو ہیں وہ ان کی نظر میں آئین سے متصادم ہیں یا وہ اچھی لیجسلیشن نہیں ہے، تو وہ ریزنز دے کے ریکویسٹ کریں پارلیمنٹ کو کہ اسے دوبارہ ریکنسیڈر کرے. تو اب دیکھیں جب وہ یہ بات کرتے ہیں نا کہ میں نے اس پہ دستخط نہیں کیے، تو انہیں یہ بھی کہنا چاہیے تھا کہ میں نے 10 روز سے پہلے اس بل کی یا ان بلوں کی فلاں فلاں شکوں پہ فلاں فلاں اعتراض لگایا اور یہ اعتراض لکھ کے میں نے واپس بھیجا دستخط کر کے. بالکل ٹھیک. یہ کہہ دینا کہ میں نے ان بلوں پہ دستخط نہیں کیے اور میں نے انہیں درازوں میں رکھا یا میں نے کہہ دیا کہ بغیر دستخط کے بھیج دو، تو یہ آئین کی منشا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب ایک اور بات بتائیے کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اتنے دن تک تو اس پر بات ہوئی نہیں اور وہ جو اعتراضات انہوں نے اٹھائے تھے اس کا بھی کہیں کوئی تذکرہ نہیں آیا، حالانکہ ماضی میں وہ یہ کرتے آئے ہیں. ان کی طرف سے باقاعدہ ٹویٹس ہوتی تھی کہ یہ بل ہے، یہ اعتراض ہے، میں نے واپس بھجوا دیا ہے. یہ کئی دفعہ انہوں نے کیا ہے، اس دفعہ خاموشی رہی بالکل. لیکن کل جب شاہ محمود قریشی کو گرفتار کیا گیا اور آج خاص طور سے اسد عمر کی گرفتاری کے بعد سے یہ چیز سامنے آتی ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کوئی ربط ہے، کوئی کنیکشن ہے ان دونوں چیزوں کا؟ وہ تو یقیناً ہے جی. میں تو پہلے بھی یہ بات کرتا ہوں کہ ان کو ڈسچارج آف ہز آفیشل ڈیوٹیز، انہیں تو ہم سب سے زیادہ احتیاط کرنی چاہیے کیونکہ ان کا عہدہ غیر سیاسی ہے اور انہیں اپنے آپ کو سیاست سے مبرہ رکھنا چاہیے. ماضی میں بھی بہت سارے ایسے اوکیزنز آئے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب آرمی چیف کی تعیناتی کا معاملہ تھا تو صدر مملکت تشریف لے گئے تھے لاہور ایک غیر منتخب شخص سے جو کہ اسمبلی چھوڑ چکے تھے، جن کا پارلیمان سے تعلق نہیں تھا، ان سے مشاورت کرنے کے لیے کہ آپ حکم دیں تو آپ کی رائے میں یہ کیسا فیصلہ ہے. نہ آئین اس کا تقاضا کرتا ہے، نہ رولز آف بزنس اس کا تقاضا کرتے ہیں. اسی طرح اور بہت ساری مثالیں ہیں، میں آپ کا وقت ضائع نہیں کرنا چاہوں گا. تو اس معاملے میں بھی اگر انہیں کچھ حصوں پہ اعتراض تھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ان کی کوئی بلینکٹ ڈسکریشن نہیں ہے کہ وہ بادشاہ تو نہیں ہے، وہ ایک منتخب صدر مملکت ہیں جن کا عہدہ آئینی نوعیت کا ہے اور رسمی نوعیت کا ہے، سیریمونیل ہے. بالکل. جو ہمارا آئین کہتا ہے کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی حاکمیت کو پاکستان کے عوام اپنے چوزن ریپرزنٹیٹیوز منتخب نمائندوں کے ذریعے اس ملک کو چلائیں گے. کہ حاکمی کی ذات کی ہے اور ملک چلانا ہے عوام کے منتخب کردہ نمائندوں نے. عوام کے منتخب کردہ نمائندے جب قانون سازی کرتے ہیں تو اس قانون سازی پہ بیٹھنے کا انہیں اختیار نہیں ہے، ایک آدھ اعتراض کرنے کا اختیار ضرور ہے اور وہ بھی ودن سٹیپولیٹڈ پیریڈ. اگر وہ ان 10 ایام کے اندر اس پہ ان رائٹنگ اعتراض ریزنز کے ساتھ نہیں کرتے اور ریکویسٹ نہیں بھیجتے پارلیمان کو کہ وہ اسے ریکنسیڈر کرے تو پھر یہ قانون بالکل ویلڈلی پبلش ہوا ہے، نوٹیفائی ہوا ہے. اب ایک اور چیز، ایک بات سادیہ نہیں، ایک چھوٹی سی بات دیکھیں. یہ بل میری جہاں تک دانست ہے، مجھے یاد پڑتا ہے یہ بل انہیں 3 یا 4 اگست کو بھجوا دیے گئے تھے. نیک نیتی تو یہ تھی کہ اگر انہیں ان بلوں کی کسی شک پہ اعتراض تھا اور انہیں معلوم تھا کہ اسمبلی کی مدت ختم ہونے میں چند روز باقی ہیں، تو یہ اولین فرصت میں اسمبلی کا، پارلیمان کا احترام کرتے ہوئے اولین فرصت میں اور اس پہ اعتماد کرتے ہوئے اپنے اعتراضات لگا کے بھیج دیتے تاکہ وہ جوائنٹ سیٹنگ میں اسے ایگزامن کر لیتی. بالکل صحیح. اب پہلے انتظار کرنا کہ کب اسمبلی ختم ہو اور پھر چپ رہنا اور پھر جب اللہ معاف کرے کچھ گرفتاریاں ہو جائیں یا کوئی اور معاملے ہوں تو
ऐसा करना जो है ये मेरे ख्याल में इट्स अनबिकमिंग। राइट, अब ये जो कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं और शाह महमूद की और असद उमर की, इस पे ज़रा बात करते हैं, क्योंकि इस पे भी एक बिल्कुल ही अलग नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है। तो मैं चाहूँगी कि ये भी चीज़ें ज़रा पर्सपेक्टिव में आ जाएं कि ये ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट जो है वो किस तरीके से साइफर के मामले पे इन पे लागू होता है और ये कितना बड़ा एक जुर्म हो सकता है, ज़रा उस पर बताइएगा। एक तो मैं वजाहत करता चलूं कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट में तरामीम हुई हैं जिनके बारे में सदर साहब ने भी अभी ट्वीट किया, उन तरामीम का जो साइफर का ये मुकदमा है उसके साथ कोई रब्त नहीं है। वो तरामीम हुई थी जो इंटेलिजेंस एजेंसीज को प्रॉब्लम्स आ रही थी वॉर जोन्स में या बॉर्डर एरियाज में, क्योंकि हम दहशतगर्दी से लड़ रहे हैं बड़े सालों से, और उस हवाले से आपको पता है कि पाकिस्तान की सालमियत पे, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के हवाले से बहुत से लोग हैं, ऐसी कुव्वतें हैं जिनको पाकिस्तान की खुद मुख्तारी चुभती है। तो वो चीज़ें 100 साल से ये कानून था, ज़ाहिर है असर हाज़िर के तकाज़ों के मुताबिक उसे करना चाहिए। उसमें डॉक्यूमेंट की डेफिनेशन, उस ज़माने में तो पत्तों की छालों पे भी डॉक्यूमेंट बनते थे, आज वर्चुअल भी है, इलेक्ट्रॉनिक भी है, डिजिटल भी है, बड़े और तरीके आ गए हैं। तो उसको वो किया, कुछ चीज़ें और इसमें शामिल की, तो इसका उससे रब्त नहीं है। अब रही बात के साइफर वाले केस की, तो ये बिल्कुल ओपन एंड शट केस है। आप और हम सब जब ये टीवी पे, खास तौर पे इन दिनों में भी हमने जब हलफ देखे हैं वजीर आजम का, वफाकी वज़रा का, सूबाई वज़राए आला का, तो वो आपने सारों ने उन्हें डायरेक्ट टेलीकास्ट किया टीवी पे। उसमें एक जगह पे आके कहता है कि मैं सरकारी अमूर की अंजामदही में ऐसी मामूलात और मालूमात जो कि खुफिया रखना जरूरी होती है, यानी क्लासिफाइड है, वो मैं अपने तौर पर अपने तक महदूद रखूंगा और मैं वो किसी से शेयर नहीं करूंगा। आप जरा रिकॉल करें, अभी पिछले दिनों में ये सारा कुछ होता रहा। तो ये जो साइफर था ये भी एक क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट है जो कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की डेफिनेशंस हैं डॉक्यूमेंट की, उन पे पूरा उतरता है। और इस डॉक्यूमेंट को सियासत के लिए इस्तेमाल करना जो है वो ना कानून की मंशा है, ना आईन पाकिस्तान और कानून इसकी इजाजत देता है। अच्छा। तो उस वक्त के वजीर आजम, उस वक्त के वजीर खारजा और उस वक्त के वो वज़रा जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के अरकान थे, जो कि एक बड़ी सेंसिटिव कमेटी है जिसका रोल बहुत ही ज़्यादा नाजुक है, बहुत सेंसिटिव इशूज़ वहाँ पे आते हैं, वहाँ पे बैठ के तो इन्होंने कहा कि ये कोई ऐसी साजिश नहीं है, लेकिन उसके कंटेंट्स इन्होंने पब्लिक में लीक करके उनकी जिस्ट जो थी उसको ट्विस्ट करके ये सारी कहानी बनाई और कहा कि ये अमरीकी साजिश है और पाकिस्तान के खिलाफ है, पाकिस्तान की हुकूमत के। जो बातें बाद में कई अदालती फैसलों के जरिए और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के मिनट्स के जरिए और बहुत सारे जराए से जो है वो उनकी तस्दीक ना हुई। ठीक। अब उससे भी बढ़ के ये है कि मेरे ख्याल में अभी तक की जो तफ्तीश और इंक्वायरी सामने आ रही थी कि वो साइफर भी नहीं मिल रहा, वो डॉक्यूमेंट भी जो है वो इन्होंने, जिसे कि उन्होंने जेब से निकाल के लहराया था रावलपिंडी के जलसे में, और जिस पे फिर इन्होंने असम्बली में तकारीर की कि हाँ हमने वो देखा और उसमें बहुत ही काबिल एतराज़ जुबान इस्तेमाल की गई थी। तो ये एक ऐसा मामला है जो कि कौमी सलामती से जुड़ा हुआ है, उस पर लॉ अगर अपना रास्ता लेता है। अच्छा, जस्ट टू मेक इट मोर क्लियर, जैसे आपने कहा कि गिरफ्तारियों का इससे ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पे जिस पे बहस बन रही है, प्रेसिडेंट कह रहे हैं मैंने दस्तखत नहीं किए, कानून बन गया है, इससे आपने कहा रब्त नहीं है, बट ये इस मामले के अंदर इन पर अप्लाई होता है? जी जी बिल्कुल अप्लाई होता है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बिफोर अमेंडमेंट जो था असल शक्ल में, उसके तहत भी ये जुर्म है और ये काबिल सजा है, और उसमें मुख्तलिफ सजाएं हैं जो 3 साल से लेके 14 साल तक की सजाएं हैं। और ये अपनी ओरिजिनल सूरत में जो टाइम टू टाइम अमेंड होता है, कुछ ना कुछ अरसे के बाद हुआ एक दफा अमेंड, ये उस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो एग्जिस्ट करता है आज इस अमेंडमेंट से पहले, उसके तहत भी ये जुर्म है और उसी के तहत ये इंक्वायरी थी। और अगर ये इंक्वायरी जो है ये ट्रायल में कन्वर्ट होती है तो, और अगर अदालत समझती है कि लोग जो हैं जो चार्ज हुए वो गुनाहगार हैं, तो उन्हें पुराने कानून के तहत ही सजाएं होंगी। राइट। एक आखिरी सवाल, टाइम हमारे पास थोड़ा रह गया है, कि आज जिस तरीके से प्रेसिडेंट साहब ने कहा कि जनाब मैंने तो अपने स्टाफ को कहा, बार बार कहा कि ये वापस भिजवा दें
تصدیق بھی میں ان سے کرتا رہا لیکن یہ پتہ نہیں کیسے ہو گیا. ڈز دس میک سینس ٹو یو جب وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ میری تو اتھارٹی انڈرمائن کر رہے ہیں, اور اگر واقعی پریزیڈنٹ صاحب سمجھتے ہیں کہ بھائی ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے, ان کے تو اختیارات کوئی سمجھ نہیں رہا, ان کی تو عزت ہی نہیں ہو رہی, واقعی ان کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے, تو اس عہدے پر ابھی تک بیٹھے کیوں ہیں؟ کیا ان کو رہنا چاہیے اس عہدے پہ؟ دو باتیں ہیں ساتھ. یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے اس زمانے میں, یہ انفارمیشن کا دور ہے. یہی ٹویٹ اگر وہ اس وقت کر دیتے جب انہیں لگ رہا تھا کہ یہ بل واپس نہیں بھجوائے جا رہے اور یہ ادھر ہی پڑے ہوئے ہیں. دوسری بات, انہیں اپنا وہ میسج جو ہے وہ پبلک کر دینا چاہیے تھا کہ مجھے آرمی ایکٹ کی اور آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی ان شکوں کے اوپر اعتراض ہے. وہ ماشاءاللہ فنکشنز میں بھی جاتے رہے ہیں. میں پرسوں بھی دیکھ رہا تھا وہ کہیں پہ خطاب فرما رہے تھے, کوئی انشورنس کا کوئی فنکشن تھا, اس سے پہلے بھی اسی طرح, اور کوئی امر مانے نہیں ہے انہیں, جیسے انہوں نے ابھی ٹویٹ کیا. یہ ٹویٹ آج سے 6 روز پہلے بھی آ سکتا تھا. جب میں نے کہا کہ اسمبلیوں کی جب ابھی مدت ختم نہیں تھی ہوئی یا اسمبلیاں موجود تھیں, اور جب خاص طور پہ جوائنٹ سیٹنگ چل رہی تھی, وہ اس کے دوران بھی یہ بات کر سکتے تھے کہ بھائی مجھے ان شکوں پہ اعتراض ہے, بحیثیت صدر مملکت آئین کے آرٹیکل 72 کے تحت میں یہ اعتراضات آپ کی طرف بھیج رہا ہوں, اور ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ انہیں ریکنسیڈر کریں. اب یہ سارا کچھ ہونے کے بعد یہ بات کرنی ہے بڑی غیر مناسب ہے. دوسری بات آپ نے کہی کہ کیا انہیں یہاں پہ رہنا چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ جس حد تک, اور ان کی جماعت جس حد تک پرچار کرتی ہے جمہوریت کا اور جمہوریت کی اصل روح کا, اگر وہ صحیح ڈیموکریٹ ہیں تو جب ان کی مدت پوری ہونے جا رہی ہے اور الیکٹورل کالج موجود نہیں ہے, نئے صدر کے انتخاب میں 2-3 ماہ لگ سکتے ہیں, تو میرے خیال میں انہیں بڑا فیصلہ کرنا چاہیے اور انہیں اس کے بعد کنٹینیو نہیں کرنا چاہیے. حالانکہ اگلے مہینے ان کی جو مدت ہے وہ بھی ختم ہو رہی ہے, تو جاتے جاتے وہ یہ کام بہرحال کر کے جا رہے ہیں. یہی بات میں عرض کر رہا ہوں کہ انہیں اپنی جو ان کی آئینی مدت ہے 5 سال کے لیے منتخب کیا گیا, اپنی پارٹی کے پرچار کو سامنے رکھتے ہوئے جو سرمنز دیتی ہے جمہوریت کے بارے میں, اور اپنا جو ہے وہ بالکل ریکارڈ ٹھیک رکھنے کے لیے, میں سمجھتا ہوں کہ ایک جمہوریت پسند اور اصول پسند شخص کو اپنی مدت سے بیونڈ پھر نئی دفتر میں رہنا چاہیے, انہیں اس دن چھوڑ دینا چاہیے. اور اس میں ایک اور چیز بھی جو انہوں نے مینشن کی ہے سٹاف کے حوالے سے, کہ وہ معافی مانگ رہے ہیں کہ جی میں معافی چاہتا ہوں, اور ان لوگوں سے بھی جو اس سے متاثر ہوں گے, سو معافی مانگنے کی بجائے اپنے سٹاف کے خلاف کارروائی کر لیں اگر واقعی ان کو اتنا یقین ہے. دیکھیے یہ تو اب پھر میں اس پہ کیا کمنٹ کروں. معذرت خواہانہ تو ان کا رویہ ہونا چاہیے پارلیمان سے, کہ پارلیمان کو انہوں نے ایک طرح سے, میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ کوئی سخت لفظ نہیں استعمال کروں گا, لیکن انہوں نے ان کو لوور کی ہے پارلیمان کی جو ڈگنیٹی ہے اور آنر ہے. کاش کہ وہ یہ فیصلہ, کیونکہ 5-6 روز ان کے پاس یہ بل پڑا ہوا تھا جب ابھی اسمبلیز جو ہیں وہ موجود تھی, اور خاص طور پہ قومی اسمبلی اور جوائنٹ سیٹنگ تھی, انہیں جیسے میں نے شروع میں کہا, انہیں اولین فرصت میں اگر وہ اس قدر ناراض تھے اس لیجسلیشن پہ, تو انہیں پہلی فرصت میں وہ اعتراضات لگا کے بھیج دینے چاہیے تھے تاکہ انہیں کنسیڈر کرتی, اور ان کی بات میں اگر وزن ہوتا تو جوائنٹ سیٹنگ اس کو ریکٹیفائی کرتی. اب اسمبلی کے ٹوٹنے کا انتظار کرنا اور پھر 10 روز تک اس پہ بیٹھے رہنا, اور 11ویں روز یا 12ویں روز جب وہ بل اپنی میعاد پوری کر چکا ہے اس کے بعد اس طرح کے ریولیشنز یا ٹویٹس کرنا, میرے خیال میں یہ ان کے عہدے کے شایان نشان نہیں ہے. مجھے بڑی مایوسی, چند سیکنڈز رہ گئے. لاسٹلی مجھے یہ بتائیے کہ اب کیونکہ ابہام ایک کریٹ کر دیا صدر صاحب نے, کل کو کوئی یہ معاملہ لے کر عدالت میں چلا جاتا ہے اور کہتا ہے کہ جی یہ ان بلز کی, ان قوانین کی کیا حیثیت ہے قانونی اور آئینی, تو کیا ہوگا؟ یہ بالکل ویلڈلی لیجسلیٹڈ بلز ہیں, اور 10 روز گزرنے کے بعد جب ان پہ اعتراض لگا کہ انہیں نہیں بھیجا گیا, تو آئین کے آرٹیکل 72 کے مطابق یہ قانون کا حصہ بن چکے ہیں, یہ ایکٹ میں کنورٹ ہو گئے تھے بلز, اب یہ نوٹیفائی ہو چکے ہیں. اس وقت یہ ایک ویلڈ پیس آف لیجسلیشن ہے. Right. Azam Nazir Tarar Saab, former Minister for Law and Justice, thanks for talking to us. We'll take a break here. Stay tuned. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید.
गुज़श्ता एक बरस के दौरान हम देख रहे हैं कि एक तरफ पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्द अनासर फिर से इकट्ठे हो रहे हैं और दूसरी तरफ पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट भी अब खुलकर रियासत के खिलाफ सामने आ चुकी है। ये कहना मुकम्मल तौर पर दुरुस्त होगा कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट का दुश्मन एजेंडा अब किसी से छुपा नहीं। आज से 2 रोज़ कबल PTM और उनके कायदीन मंजूर पश्तीन और अली वज़ीर ने इस्लामाबाद में एक नाकाम जलसा करते हुए रियासत पाकिस्तान और कौमी इदारों के खिलाफ भरपूर जहर उगलते हुए बैरूनी आकाओं को खुश करने की कोशिश की। PTM अपने आप को पश्तून अवाम की तहरीक तो कहलवाती है, मगर पाकिस्तान की गयूर कबायली अवाम ने उसे मुकम्मल तौर पर रद्द करते हुए जलसे को नाकाम बनाया। मगर दुश्मन एजेंडे की तशहीर के लिए शरपसंद अनासिर की तरफ से साजिश के जरिए इस मरतबा गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानियों को इकट्ठा किया गया और पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद पर चढ़ाई की नाकाम कोशिश की गई। जलसा तो फ्लॉप हो गया, मगर अपने बैरूनी मालिकों को खुश करने के लिए जलसे में कौमी इदारों के खिलाफ इस्तेमाल की गई गलीज़ ज़बान की तशहीर के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया गया। मगर पाकिस्तानी अवाम ने इंतहाई गम और गुस्से का इजहार करते हुए PTM के शरंगेज बयानियों को मुकम्मल रद्द किया। एक तरफ PTM इस्लामाबाद पर चढ़ाई की तैयारी किए हुए थी, तो दूसरी तरफ दुश्मन अनासिर TTP शिमाली वज़ीरिस्तान तहसील शवाल में एक तरक्याती मंसूबे पर हमलावर हुए और मजदूरों की गाड़ी को निशाना बनाया, जिससे कुल 11 मजदूर जाँ बहक हुए। TTP का निहत्ते मजदूरों पर हमले का वाहिद मकसद पाकिस्तान को एक मरतबा फिर से दहशत गर्दी में धकेलना है, जबकि PTM की गैर कानूनी रिहाइश पजीर अफगानों के जरिए इस्लामाबाद पर चढ़ाई का मकसद ये बताने की नाकाम कोशिश है कि कौमी इदारों के खिलाफ एक तहरीक उठ रही है। TTP और PTM दोनों का मकसद कबायली इलाके की तरक्की को रोकना और इंतशार फैलाना है। सारी कहानी बैरूनी डॉलर्स के हसूल की है, मगर दुश्मन कुव्वतें कभी कामयाब नहीं हो पाएंगी और तरक्की का सफ़र आज की तारीख में अहम सवाल कि क्यों TTP और PTM दोबारा सर उठा रहे हैं। पाकिस्तान की रियासत की तरफ से कहाँ कोई कमी रह गई है। अगर माजी में झांक कर देखा जाए तो आज से 4 साल कबल सिक्योरिटी इदारों की तरफ से मुकम्मल शवाहिद के जरिए बताया गया था कि गैर मुल्की जासूस एजेंसियां PTM को फंड्स फराहम कर रही हैं। 30 अप्रैल 2019 को लोकल और फॉरेन मीडिया को ब्रीफ किया गया और शवाहिद के साथ बताया गया कि PTM जो दुश्मन मुल्क के हाथों में खेल रही है, उनका वक्त खत्म हो चुका है और अब उनके कायदीन के खिलाफ सख्त एक्शन होगा। ब्रीफिंग के दौरान PTM को भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ और उस वक्त की अफगान एजेंसी NDS से रकम मुंतकली के शवाहिद के बारे में भी बताया गया और ये भी कहा कि हमारे पास सबूत हैं कि फंड्स की फराहमी किन वाक़यात और प्रोग्राम्स के लिए दी गई। PTM के कायदीन के सामने ये सवाल भी रखा गया कि बताया जाए कि अप्रैल और मई 2018 में कंदहार और जलालाबाद में भारतीय काउंसिल खानों से PTM को जो रकम फराहम की गई थी वो किस काम के लिए आपको दी गई। आज इस बात को 4 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है। आज फिर हम इन्हीं मसाइल का शिकार हैं, एक तरफ TTP और दूसरी तरफ PTM। आम सवाल पैदा होता है कि क्यों हम अपने अंदर मौजूद दुश्मन कुव्वतों के खिलाफ एक्शन लेने में नाकाम रहे। आज प्रोग्राम के इस हिस्से में इसी टॉपिक पर बात करेंगे और मेरे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब, जो कि अब निगरान वज़ीर दाखिला और जेल खाना जात सिंध हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपका, और आपको मुबारक भी हो ओहदा संभालने की। और मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में सैयद मोहम्मद अली साहब मौजूद हैं, रिनाउंड सिक्योरिटी एंड डिफेंस एनालिस्ट। आपका भी बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब आपसे आगाज़ करती हूँ। पहले तो बताइएगा, ये जो PTM की तरफ से इस तरीके से गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों को इकट्ठा करके इस्लामाबाद पे जो चढ़ाई की कोशिश की गई है, इसका मकसद क्या था? सादिया, बात यह है कि दुश्मन कुव्वतें जिसमें इंक्लूडिंग TTP, PTM और उसके बाद रॉ हॉस्टल एजेंसीज, उनका मकसद सिर्फ एक है कि किसी तरीके से पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज रखें। यूनो के भी आपने ख़ास तौर पे जो भी हमने स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल बनाई है, फिर आपने लिम्स बनाई है, दे नो कि इन्वेस्टमेंट इज़ कमिंग एंड दे वांट टू क्रिएट प्रॉब्लम ताकि पाकिस्तान में इंतशार नजर आए, बैड इन्वायरमेंट हो इन्वेस्टमेंट के लिए, फॉरेन इन्वेस्टमेंट ना आए। एक तो ये है। ठीक। सेकंड इसके साथ कि किसी तरीके की फौज और अवाम को डिवाइड करने की कोशिश करो, जो भी फिर वापस जो थे कोशिश की थी वो नाकाम हुई और भी कोशिश की जा रही है। तो ये चीज़ें तो हम सबको मालूम है। द इशू इज कि नाउ वी हैव टू वेरी स्ट्रॉन्ग। 2 काम हमें करने की जरूरत है। नंबर 1 कि अफगान रिफ्यूजीज के लिए नाउ वी हैव टू डिसाइड कि इनकी फेट क्या है। इनकी हमने बहुत मेहमान नवाजी कर ली एंड दे आर द रियल थ्रेट। अगर जिस तरीके से ये PTM ज़रा इन्हीं को लेकर आए अफगानिस को,
جب کرکٹ میچ ہوتا ہے تو پاکستان سے جیتا ہے تو یہ افغانی جھنڈے لہراتے ہیں، رہنا کھانا پینا سب پاکستان میں ہے. تو یہ دو چیز، ایک سیکنڈ یہ کہ ہمیں افغان گورنمنٹ سے بات کرنی ہے کہ ہم نے مہمان دواری کر دی ہے آپ کا انڈیا کے لیے، اور یہ پی ٹی ایم کے لوگوں کو دے نیڈ ٹو بی ڈیلٹ ود اکارڈنگ ٹو دا آئین اور قانون کے مطابق. یہ بہت ہی ضمنے میں آتے ہیں کہ یہ ایک غداری کی بات کرتے ہیں، ملک دشمنی کی بات کرتے ہیں. فوج کو گالی دینے کا مطلب ہے یہ فوج کو اور عوام کو دور کرنا چاہتے ہیں. یہ بالکل اس کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کی مسلح افواج پاکستان کی سلامتی بقا کی ضامن ہے. آج پاکستان کے ہم سب خیریت سے سوتے ہیں. وی نو کہ برف پوش پہاڑوں سے لے کے اور ڈیزرٹ تک ہر جگہ پر فوج موجود ہے، دن رات ڈیوٹیاں دیتی ہیں، دن رات شہید ہو رہے ہیں. اور یہ بہت ضروری ہے کہ یہ اکٹھے ہوں گے، دے آر میش ٹوگیدر ٹو بیکم اے ریکن ود فورس، تو وہی ڈیلیور کر سکتی ہے. اس کو روتھلیسلی ہمیں کب کرنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. میں اس پہ آتی ہوں ذرا، اور خاص طور پہ آپ نے جو افغان ریفیوجیز کی بات کی کہ بہت مہمان نوازی کر لی، اب ان کی حکومت سے بات کرنے کی بات ہے. تو محمد علی صاحب یہ بتائیے کہ یہ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی کوارڈینیٹڈ یہ اٹیمپٹ ہوا ہے؟ ایک طرف جیسے مزدوروں کو نشانہ بنایا گیا وہاں ٹی ٹی پی کی طرف سے، یہاں پی ٹی ایم جو ہے وہ یہ کاروائیاں شروع کر دیتی ہے، اس میں پھر فوج کو گالیاں نکالی جاتی ہیں، فوج کے خلاف نعرہ بازی ہوتی ہے. سو واٹ از دا میسج وچ دے آر ٹرائنگ ٹو کنوے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. میں برگیڈیئر صاحب کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں. دیکھیں جو موجودہ انداز حرب ہے، جس کو اسٹریٹجک ٹرم میں ہائبرڈ وارفیئر کہا جاتا ہے، اس میں جو جنگ ہے اس کے مقاصد دشمن کی دفاعی قوت یا رقبے یا اراضی پہ قبضہ نہیں ہے، بلکہ اس کے اہداف وہ ہیں جن کا تعین اور نشاندہی آرمی چیف نے اپنے حالیہ خطاب میں پی ایم اے کاکول میں کی تھی. سب سے بڑا جو ہمارا اسٹریٹجک ایسٹ ہے کسی بھی قوم کا، وہ ہوپ، یونٹی اور کانفیڈنس ہوتا ہے. نمبر 1 دیٹ از دا ٹارگٹ. اچھا، اب وہ 4 ڈومینز میں جو حکمت عملی ہے، جس طرح آپ نے بہت اچھا سوال کیا، وہ اس میں ایک ربط، کوارڈینیشن اور ہم آہنگی نظر آ رہی ہے ان 4 ڈومینز میں. پہلی ڈومین جو ہے وہ سیاسی یا سائیکو سوشل یا نفسیاتی ڈومین ہے کہ جی ایک لبرل ہیومن رائٹس کے اوپر بیس قسم کا ایک بنائن اور ایک عام فہم سا بیانیہ آپ کو اسلام آباد کی سڑکوں پہ نظر آتا ہے، لیکن بڑے سوفسٹیکیٹڈ انداز میں ریاستی اداروں اور افواج کے خلاف اس کا مقصد جو ہے نفرت پیدا کرنا ہے، اس کے خلاف عوام کا اعتماد اور احترام کو تشویش اور نفرت میں بدلنا ہے. یہ نفسیاتی پہلو ہے. تو جب یہ نفسیاتی پہلو اور ایک فضا ہموار کرنے کی جو کوشش ہے، اسی کے نتیجے میں جو ماحول پیدا ہوتا ہے، اس کے اندر پھر ٹی ٹی پی اپنی جو کاروائیاں ہیں وہ جسٹیفائی کرتی ہیں. دیکھیں آپ حملہ کر ہی نہیں سکتی کوئی دہشت گرد تنظیم ایک انوائرمنٹ میں جس میں وہ ایکسیپٹیبل نہ ہو. بالکل صحیح. تو وہ ہمدردی کی اور نفرت کی جو فضا ہے اس کے اندر پھر ٹی ٹی پی اپنی کاروائیاں کرتی ہے اور ہمارے معصوم مزدوروں کو نشانہ بناتی ہے، جس کا تیسرا پہلو سفارتی بھی ہے کہ انٹرنیشنلی ہمارے امیج کو ہارم کیا جائے کہ پاکستان اس قابل ہی نہیں ہے کہ یہاں انویسٹ کیا جائے، یہاں سیکیورٹی نہیں ہے، یہاں تو کسی کی جان اور مال عزت محفوظ نہیں ہے. تو آلریڈی کافی چیزیں ہو گئی. ایک وہ نیریٹو جو کہ چیئرمین پی ٹی آئی والے انسیڈنٹ کے بعد سے اب وہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ مختلف حلقوں میں اٹھا رہے ہیں، اور خاص طور سے باہر جو ایمبیسڈر سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، پھر ٹی ٹی پی جو کہ واقعی اس قسم کے حملے کر رہی ہے، لوگوں کو مار رہی ہے، اور پھر پی ٹی ایم جہاں پر آپ نے ایک پہلو اس کا لارجر جیو پولیٹیکل بھی ہے کہ کچھ دنیا کی طاقتیں انفارچونیٹلی نہیں چاہتی کہ یہ خطہ ترقی کرے، کچھ طاقتیں نہیں چاہتی کہ چین کی انویسٹمنٹ بڑھے، اور وہ یہ چاہتی ہیں کہ چین کا ہمارے اوپر اعتماد جو ہے کم ہو جائے. بالکل ٹھیک. اب بریگیڈیئر صاحب اب اس پہ آئیے، جو 2019 میں جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ فار دا ویری فرسٹ ٹائم اس طریقے سے ہم نے ایکسپوز کیا تھا کہ پی ٹی ایم کے فنڈنگ کہاں سے ہو رہی ہے، باقاعدہ بریفنگ کے اندر ڈیٹیلڈ ایک ورژن جو ہے وہ میڈیا کے سامنے رکھا گیا تھا، اور یہ بھی کہہ دیا کہ جی قندھار میں اور جلال آباد میں آپ کو کس کس پروگرامز کے لیے پیسے ملیں، ہمارے پاس اس کے بھی شواہد ہیں. 4 سال گزرنے کے بعد آخر ایسا کیوں نہیں، کیا رہ گیا ہے؟ what did we lack کہ پھر سے پی ٹی ایم جو ہے وہ سر اٹھانے لگ گئی ہے؟ دیکھیں سعدیہ، پرابلم یہ ہے کہ یہ جو مصلحت ہے نا، یہ نیشنل سیکورٹی میں نہیں ہونی چاہیے. اٹ از ویری کلیئر. فائنڈ آپ کے پاس جناب غفور نے بڑی کلیئر کہا جی کہ ہمارے پاس کہاں سے پیسہ آتا ہے،
کتنا پیسہ آتا ہے, کس کو ملتا ہے, ہو از انوالوڈ. سہولت کاری جو ہے نا, سہولت کار کو کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے. ہی از دا مین ویپن آف اینیمی ہاسٹائل ایجنسی ان دیٹ کنٹری جہاں ہائیبریڈ وار یہ کرتے ہیں. تو اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ اس کو پکڑیں اور اس کو قرار واقع سزا دیں. نمبر 2, جو اپنے ملک دشمن عناصر دو لوگ ہاسٹائل ایجنسی کے ہاتھ میں کھیلتے ہیں, جیسے یہ آپ کے سامنے 2-3 نام ہیں, دے شوڈ بی ڈیلٹ ود. اب میرے خیال میں وہ ٹائم ختم ہو گیا ہے, اس کے اوپر ہمیں کوئی کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے. اٹ مسٹ ایکٹ ایز اے ڈیٹرنس فار ادرز ناٹ ٹو انڈلج ان نیشنل سیکورٹی ایشوز, کیونکہ یہ ہائیبریڈ وار میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے. وہ زمانے گزرے کنونشنل وار کے. دے وانٹ ٹو بریک دا ول آف فائٹ آف پیپل آف پاکستان اینڈ آرمی کا. پلس وہ آپ کو اتنا متنفر کر دیتے ہیں, ایک دوسرے دور کر دیتے ہیں, خلاف کر دیتے ہیں. فوج دیکھیں, فوج از نتھنگ وداؤٹ دا سپورٹ آف پیپل آف پاکستان. یہی ہماری اسٹرینتھ ہے. اور اگر اس کو بریک کریں تو دیو ریلائز 51 کنٹری جب دہشت گردی ہم نے ختم کر دی اور نیٹو نہیں کر سکا, انہوں نے کہا جی کیا سوچ رہے ہیں, ان کا فوج کو کمزور کرو, پھر پاکستان کو خدا نہ خواستہ نقصان پہنچاؤ. سو دے آر آل آؤٹ. ان کے اجیت ڈوال کی اسٹیٹمنٹ سنی ہوں گی, راجناتھ سنگھ کی سنی ہوگی کہ جی وہ ہم تو بلوچستان کو ہم آرام سے علیحدہ کر سکتے ہیں, ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. بلوچی عوام بہت محب وطن ہے. 1% جو گمراہ انہوں نے کیا ہوا ہے, اب وہ ہم نے یہ جو ابھی نئی گورنمنٹ آئی, بلوچی ہمارے پرائم منسٹر بھی آ گئے ہیں, چیئرمین سینٹ بھی ہیں, آپ کے انٹیریئر منسٹر بھی ہیں, بڑی سخت ان پہ ذمہ داری ہے کہ یہ اپنا پارٹ پلے کریں, نارملائز سچویشن کریں, اکنامک کنڈیشن دور کریں, جاب اپرچونیٹیز کریں. جاب کے لیے کیا ہے, سی پیک. سی پیک از دا کی ٹو سکسیس, اکنامک سکسیس. اس کے لیے ہم نے ہر حالت میں کرنا ہے. ہم نے پورا ڈوین ریز کیا ہے. ایئرپورٹ کی سیکورٹی کے لیے ہم نے ایک پوری رجمنٹ وہاں ڈیٹیل کی ہوئی ہے. گوادر کی جو نیا بن رہا ہے, ہم نے اس پہ کمپرومائز نہیں کرنا. جو اس کو پکڑنا ہے, جو یہ لوگ کر رہے ہیں, صحیح ہے, we should be very strict on that. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ نے ورڈ استعمال کیا انفارچونیٹلی آن سو مینی اوکیزنز پاکستان میں ہم نے اسی ورڈ کو استعمال کرتے ہوئے, اسی نظریے کو استعمال کرتے ہوئے مار بھی کھائی ہے. اور وہ مصلحت ہے کہ جب آپ کو لگتا ہے کہ نہیں اب یہ ٹھیک چل رہے ہیں معاملات, تو ذرا تھوڑا ہولا ہاتھ رکھ لیتے ہیں. آپ کی نظر میں کیا ہونا چاہیے ویسے؟ جی بالکل, میں برگیڈیئر صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گا. دیکھیں, فوج, لا انفورسمنٹ ایجنسیز, انٹیلیجنس ادارے تو اپنا کام کر رہے ہیں, لیکن آپ کے ذریعے سے, آپ کے توسط سے عوام کو جو جاننا ضروری ہے, یہ انٹیلیجنس ادارے, پاکستان کی افواج اور لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہائیبریڈ وار میں اکیلے تنہا یہ جنگ نہیں جیت سکتے. ان کو ضرورت ہے میڈیا کی سپورٹ کی, کہ ان دہشت گردوں کے ساتھ ساتھ جو گمراہ کن عناصر ہیں, جو کہ پی ٹی ایم کی شکل میں عوام کو سیاست کے گاب میں گمراہ کرنا چاہتے ہیں, افواج کے خلاف نفرت پھیلانا چاہتے ہیں, ریاست پہ عوام کا جو ٹرسٹ ہے وہ ریڈیوس کرنا چاہتے ہیں, ان کے بیانیے کو آپ عوام تک نہ پہنچنے دیں, تاکہ عوام جو سوشل کانٹریکٹ ہے وہ ویکن نہ ہو. تو میڈیا کا رول سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. دوسرا یہ کہ جو ہماری اکنامک پروجیکٹس ہیں نا, وہ بھی ٹائملی اور افیکٹولی اور ٹرانسپیرنٹلی کمپلیٹ ہوں, تاکہ ان کی ڈیلے کی وجہ سے بھی جو گریونس پیدا ہوتا ہے اس کو نان اسٹیٹ ایکٹر بیڈ گورننس کی وجہ سے ایکسپلوئٹ نہ کر سکے. اور تیسرا پہلو جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ جوڈیشری کا ہے, کہ جوڈیشری بھی اپنی آئینی اور قانونی ذمہ داری بہادری کے ساتھ پوری کرے, اور دہشت گردوں کے اثر میں آئے بغیر جو ان کو قرار واقعی سزا ٹائملی دے. یہ نہ ہو کہ ان کی ضمانتیں ہوتی رہیں اور فوجی جو ہیں وہ شہادتیں دے کے لوگوں کو پکڑ رہے ہیں اور پھر ان کی ضمانت ہو جاتی ہے, جو کہ انفارچونیٹلی ہوتا ہے. جی بالکل. تو میں سمجھتا ہوں سب سے امپورٹنٹ رول کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی میں جو نگلیکٹڈ ہے وہ جوڈیشری کا ہے. جوڈیشری کا. تھینک یو ویری مچ سید محمد علی صاحب اور بریگیڈیئر نواز صاحب فار جوائننگ us. We'll take a break here. Stay tuned. دو روز قبل پاکستان کے بڑے انگریزی اخبار ایکسپریس ٹریبیون میں نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی سے متعلق ایک سٹوری جیلانی فیورز پیس ود انڈیا شائع ہوئی, جس میں کہا گیا کہ پاکستان کے سابق سیکریٹری خارجہ اور پاکستان کے امریکہ میں سفیر جلیل عباس جیلانی کشمیر پر مشرف منموہن امن پلان کے حامی ہیں, اور وہ 1 دہائی پرانے امن معاہدے کو بحال کر کے 2 نیوکلیئر ہمسایہ ممالک کے درمیان دشمنی کے خاتمے کے لیے ایک فریم ورک کی کوشش کرنا چاہتے ہیں. نگران وزیر خارجہ کا خیال ہے کہ اگر دونوں ممالک سیاسی عزم کا مظاہرہ کریں تو 2004 سے 2007 کے درمیان جاری رہنے والے مذاکرات کو بحال کیا جا سکتا ہے. آج کی تاریخ میں سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا
5 अगस्त को होने वाले वाक़यात के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताल्लुकात की बहाली मुमकिन हो सकेगी। दूसरा अहम सवाल ये कि मुशर्रफ मनमोहन अमन प्लान क्या था? क्या आज की तारीख में कोई ऐसा अमन प्लान नाफिजुल अमल हो सकता है? पाकिस्तान के साबिक सदर जनरल परवेज मुशर्रफ ने मसला कश्मीर के हल के लिए 4 नुकाती फॉर्मूला पेश किया था, जिस पर 2004 से 2007 तक दोनों हुकूमतों के दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला जारी रहा। जनरल मुशर्रफ के 4 नुकाती फॉर्मूले के मुताबिक अफवाज का कश्मीर से इनखला होगा, जम्मू कश्मीर के लोगों को पूरी रियासत में आज़ादाना नक्लो हरकत की आज़ादी होगी, उनको सेल्फ गवर्नेंस दी जाएगी, पाकिस्तान की मुश्तरका निगरानी के लिए मैकेनिज्म तैयार किया जाएगा। जनरल मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कसूरी अपनी किताब नीदर अ हॉक नॉर अ डव में कश्मीर का तस्करा करते हुए लिखते हैं कि तारीख ने मसला कश्मीर के लिए नादिर मौका खो दिया। किताब में साबिक वज़ीर ख़ारजा ने तस्दीक की कि मसला कश्मीर दोनों हुकूमतों की गिरफ्त में था। दोनों हुकूमतें उस वक्त सदर परवेज़ मुशर्रफ की तरफ से तजवीज़ करदा 4 नुकाती प्लान पर काम कर रही थीं। साबिक भारतीय वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी को भी प्लान काबिल कबूल था, लेकिन दस्तखत से कुछ घंटे पहले इसमें रुकावट पैदा हो गई। 4 नुकाती फॉर्मूले पर मुज़ाकरात के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान हालात में कशीदगी में कमी हो चुकी थी। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का कहना है कि जनरल मुशर्रफ कश्मीरियों के मुहसिन थे। मसला कश्मीर के हवाले से जनरल मुशर्रफ के इक़दामात से कश्मीरियों को बराह रास्त रिलीफ मिला। 2005 में श्रीनगर मुजफ्फराबाद बस सर्विस शुरू होने के बाद लाइन ऑफ कंट्रोल के आर पार वीज़ा और पासपोर्ट का सिलसिला शुरू हो गया। जनरल मुशर्रफ के प्लान को बैनुल-अक़वामी मुबस्सिरीन की तरफ से भी पजीराई मिल रही थी। अलबत्ता कुछ कश्मीरी रहनुमाओं की तरफ से मुशर्रफ के 4 नुकाती प्लान को मुज़ाहमत का सामना भी करना पड़ा। मगर आज की मौजूदा सियासी सूरत हाल के पेश नज़र अगर देखा जाए तो भारत में इस वक्त अटल बिहारी वाजपेयी नहीं बल्कि मोदी बरसर इक़्तिदार है और पाकिस्तान में भी सियासी सूरत हाल यकसर तब्दील हो चुकी है। परवेज़ मुशर्रफ जैसा मजबूत हुक्मरान आज मौजूद नहीं है। दूसरा और अहम पहलू 4 बरस कबल 5 अगस्त 2019 को वादी कश्मीर जन्नत नज़ीर की बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ हैसियत को यकतरफा इक़दामात करते हुए तब्दील करके मोदी सरकार ने कश्मीरी अवाम को मज़ीद सफ़ाकाना कार्रवाइयों का निशाना बनाने का लाहेअमल मुरतब किया था, जिसके बाद आज ये सवाल उठ रहा है कि क्या मुशर्रफ मनमोहन जैसा कोई प्लान नाफिजुल अमल हो सकता है, और ये भी कि कश्मीर के लिए आज भी किसी आउट ऑफ बॉक्स सॉल्यूशन की ही ज़रूरत है। That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.